کہیں کے نواسی گھر ہے میرا، چھوڑ کر سرزمین نہیں جائیں گے، ہے وطن میرا دل لاکھ تم لا بل، دیکھنا مت یہ سپنا کہیں جائیں گے، چاہے جتنی چلا ہوگے تم گولیاں، چاہے جتنی چلا ہوگے تم گولیاں، خون سے کھیل جائیں گے ہم ہولیاں، کر کے ہم اس مٹی میں سو جائیں گے، چھوڑ کر